سوال کیجیے. السلام علیکم, میرا نام الطاف شیخ ہے. میرا سوال یہ ہے کہ اسلام کے حساب سے لڑکیوں کو لو میرج کرنے کی اجازت ہے, اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ جو لڑکیاں, نہیں ایک منٹ, میرا سوال دوسرا, مطلب ایک منٹ کی وقت نہیں ہے میرے پاس, وقت کی قلت. ایک سوال پوچھئے, دوسرا سوال کی لائن کے پیچھے جائیے, لائن کے پیچھے جائیے, وقت رہا تو انشاءاللہ میں جواب دوں گا. بھائی صاحب کا سوال تھا کہ اسلام میں شادی کے پہلے لو کرنے کی اجازت ہے کہ نہیں. میں اسے کہتا LBW, لو بفور ویڈنگ, LBW لیگ بفور وکٹ. نے کرکٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, لو بفور ویڈنگ کی بات کرتا ہوں. کیا اس کی اجازت ہے؟ اسلام میں دے نتھنگ لائک لو بفور ویڈنگ. اسلام میں عشق کرنا شادی کے پہلے اجازت نہیں ہے. اور ایک کہاوت ہے, اٹ از بیٹر ٹو لو دا گرل یو میری رادر دین میری دا گرل یو لو. اٹ از بیٹر ٹو لو دا گرل یو میری. جو لڑکی سے شادی کرو اس سے محبت کرو بہتر ہے بنسبت جس لڑکی سے محبت کرتی اس سے شادی کرو. اگر لیلا مجنو کی شادی ہوتی تھی تو شاید دوسرا کو زیادہ گھر کے حالات کی وجہ سے کیا ہوتا اللہ عالم. تو جہاں تک کہ حالات ہے, ایک خاتون اور ایک مرد کو, ایک لڑکے اور لڑکے کو اپنا جوڑی چننے کی اجازت ہے. حالانکہ اللہ کے رسول نے کہا, ایک صحابہ آتے بولے میرے کل شادی ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ نے لڑکیوں کو دیکھا؟ بولا نہیں, تو جا کے دیکھو. تو لڑکیوں کو دیکھنا سنت ہے. تو لڑکی کو اپنا شوہر چننے کی پوری اجازت ہے, لڑکے کو اپنی بیوی چننے کی اجازت ہے. چن سکتے لیکن شریعت کے دائرے میں, شادی کے پہلے بات بھی کر سکتے, آدھا گھنٹہ, ایک گھنٹہ, دو گھنٹہ, نو پرابلم. لیکن جب لڑکا لڑکی بات کر رہے, اس کے ساتھ میں ایک محرم ہونا ضروری ہے. لڑکی کا بھائی ہونا چاہیے, یا لڑکی کی والدہ ہونا چاہیے, یا لڑکے کا والد ہونا چاہیے, یا والدہ ہونا چاہیے. کیونکہ اگر کوئی محرم ہے تو الٹ پٹا سوال جواب تو نہیں کروں گا, برابر دائرے میں رہیں گے. نہیں نہیں نہیں, لیکن لڑکی کے ساتھ پکچر دیکھنا جانا چاہتا ہوں اور آخری سیٹ میں بیٹھنا چاہتا ہوں, یہ اجازت نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی آپ کو علم ملا, ہاں ایک لڑکی ہے یہ کالج میں بہت پرہیزگاہ ہے, ٹھیک ہے, آپ اس کو پیغام پہنچاؤ صحیح طریقے سے. اللہ کے رسول نے کہا کہ شادی کرنے کے لیے انسان اپنے جوڑے میں چار چیز دیکھتا ہے. نمبر ایک, بیوٹی, کتنا بیوٹیفل ہے, کتنی خوبصورت ہے, یا خوبصورت ہے, ہینڈسم ہے. نمبر دو, ویلتھ, کتنا پیسہ ہے. نمبر تین, نوبلٹی, کون سے خاندان سے آتا ہے. نمبر چار, ورچیو, مطلب اچھے اعمال. اور سب سے بہترین ہے ورچیو, تقوی, اچھے اعمال. افسوس کی بات ہے زیادہ لوگ بیوٹی اینڈ ویلتھ, بینک بیلنس دیکھتے ہیں, بیوٹی دیکھتے ہیں, دیکھنا چاہیے تقوی. تو اگر آپ کو پتا ہے کہ ایک لڑکی ہے جو اچھے تقوی متقی ہے اور آپ اس کو پیغام پہنچانا چاہتے ہیں, تو صحیح چینل سے آپ اپنے والدین سے کرو, اپنے رشتے دار سے کرو, ان سے رشتے دار سے ملے, آپ بیٹھ کے بات کرو. ایک بار ملو, دو بار ملو, تین بار ملو, ملنے کی ممانعت نہیں ہے. پوچھو بھائی کیا کرنا چاہتے, سب پوچھ سکتے, لیکن اسلام کے دائرے میں. آپ یہ بولیں گے, وہ اپنے حساب میں رہیں گے, نقاب کرنا فرض نہیں ہے, لیکن آپ بولیں گے نہیں میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو الگ پوسٹ میں دوں, تو یہ سب جائز ہے, یہ اجازت نہیں ہے. آپ بات کر سکتے ایک گھنٹہ, دو گھنٹہ, پوچھئے اس کے بارے میں, علمی بات کے بارے میں, نو پرابلم, بات کر سکتے. لیکن ساتھ میں محرم ہونا چاہیے, کون نہ کون دوسرا آدمی, اکیلے میں نہیں مل سکتے آپ. تو اس کے درمیان اگر آپ کو پتا چلے کہ ایک خاتون ہے جو متقی ہے, یا ایک جن جانے کا ایک انسان ہے متقی ہے اور ان سے شادی کرنا چاہتے, تو صحیح طریقے سے بالکل کر سکتے, یہ اجازت ہے. لیکن گھومنا پھرنا اور غیر اسلامی کام کرنا یہ حرام ہے. امید ہے کہ جواب